مولاي صل وسلم دائما أبدا. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد. جو خود بھی بخل کریں اور لوگوں کو بھی بخل سکھائیں اور جو شخص روگردانی کرے تو اللہ بھی بے پرواہ ہے اور وہی سزاوار حمد و ثنا ہے. لقد ارسلنا رسلنا بالبينات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وانزلنا الحديد فيه باس شديد ومنافع للناس فيه باس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز. ہم نے اپنے پیغمبروں کو کھلی نشانیاں دے کر بھیجا اور ان پر کتابیں نازل کی اور ترازو یعنی قواعد عدل تاکہ لوگ انصاف پر قائم رہیں اور لوہا پیدا کیا اس میں اسلحہ جنگ کے لحاظ سے خطرہ بھی شدید ہے اور لوگوں کے لیے فائدے بھی ہیں اور اس لیے کہ جو لوگ بن دیکھے اللہ اور اس کے پیغمبروں کی مدد کرتے ہیں اللہ ان کو معلوم کرے بے شک اللہ قوی اور غالب ہے. آیت نمبر 23 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما دیا تھا کہ اللہ تعالیٰ سب کو پتہ کر لیں اور پھر فرمایا کہ جو بخل کرتے ہیں جو کنجوسی کرتے ہیں اور لوگوں سے بخل اور کنجوسی کرنے کا کہتے ہیں ومن یتوکل فإن اللہ الغنی بے شک جو توکل کرتا ہے اللہ تعالیٰ حمد کا سزاوار ہے یعنی اللہ تعالیٰ کی حمد اللہ تعالیٰ کے لیے تمام عبادتیں. اور اس آیت میں بتا دیا کہ بخل کرنے کنجوسی کرنے سے تم مالدار نہیں ہو جاؤ گے. اس آیت میں ایک بہت اہم پیغام ہے جس سورت کا نام ہے لقد ارسلنا رسلنا بالبینات وانزلنا معهم الکتاب والمیزان لیقوم الناس بالقسط. ہم نے بے شک ہم نے پیغمبر بھیجے ان کے ساتھ پیغام بھیجا اور ان کے ساتھ کھلی نشانیاں بھیجی ان کے ساتھ کتابیں نازل کیں اور ان کے ساتھ میزان عدل کا میزان بھیجا تاکہ لوگوں کے نام لوگوں کے درمیان وہ عدل سے فیصلہ فرمائیں. وانزلنا الحديد فيه باس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب ان الله قوي عزيز. اس آیت کے اوپر آیت کے اس جز کے اوپر حدید سورہ حدید اس میں خاص ایک میٹل کا ذکر ہے حدید جسے اسٹیل بھی بنایا جاتا ہے. اس وقت زمین کے اندر زمین پہ تمام چیزیں 14 سال پہلے جب یہ نازل ہوئی تو لوہے کا زیادہ پتہ نہیں تھا. حضرت داؤد کو اللہ تعالیٰ نے لوہے کا استعمال سکھایا اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ انہوں نے ذرا بختر بنائی اور اسے کیا نام ہے اس سے پہلے ایک برونز ایج کہلاتی تھی. تو یہ لوہے کا استعمال ہوا اس سے اللہ تعالیٰ نے طاقت دی. اسی سے آج آپ دیکھتے ہیں کہ گھروں کی تعمیر ہوتی ہے اس میں اسٹیل استعمال ہوتا ہے. اس کے بعد جہاز ہیں پانی کے ہوائی جہاز ہیں آپ کی گاڑیاں ہیں یہ تمام چیزوں میں لوہے کا استعمال ہوتا ہے اور تمام ٹرینیں جو بھی سواری کی چیزیں ہیں ان سب میں لوہے کا استعمال ہوتا ہے اور لوہا اسلحہ کے طور پہ استعمال ہوتا ہے. بندوقیں بنتی ہیں اور اس کے توپیں بنتی ہیں اور اس کے اندر مختلف چیزیں بم تیار کیے جاتے ہیں. تو بڑی طاقت اللہ تعالیٰ نے اس میں بتائی ہے کہ جو اس میں اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے. اور پھر منافع للناس اور لوگوں کے لیے اس میں منافع رکھا ہے. وَلَيَعْلَمَ اللَّهُ مَنْ يَنْصُرُهُ وَرُسُلُهُ اللہ یہ جاننا چاہتے ہیں کون اللہ کی مدد کرتے ہیں اور اس کے رسول کی بالغیب جو کہ غیب کا جاننے والا ہے. اور ان اللہ قوی عزیز بے شک اللہ تعالیٰ جو ہے وہ طاقتور بھی ہے اور اللہ تعالیٰ غالب بھی ہے. تو یہ سورہ حدید میں 14 سال پہلے بیان کیا تھا کہ کسی کو نہیں پتا تھا کہ لوہے کے کتنے فوائد ہیں اور آج انسانیت جو ہے لوہے پہ ڈپینڈ کرتی ہے اور اللہ ہی ہے جو پانی میں لوہے کو تیراتا ہے ورنہ تو ڈوب جاتا ہے. تو جہاز بناتے ہیں تو وہ تیرتا ہے. یہ اللہ کی شان ہے دیکھیں کہ اس نے لوہے کو اس طرح سے کر دیا کہ وہ ڈوب بھی سکتا ہے اور وہ تیر بھی سکتا ہے. جہاز میں لگا دیا جوڑا بھی سکتا ہے بندے کو لے کر کے جا بھی سکتا ہے. راکٹ بنا دیا جس سے وہ آسمان پہ پہنچ سکتا ہے اور دوسرے سیاروں پہ جا سکتا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی بڑی شان ہے. اور اگلی آیت کو سماعت فرمائیے یہ اہل کتاب کے بارے میں کیونکہ سورت میں بہت ذکر ہوا ہے منافقوں کا اہل ایمان کا اور یہ اہل کتاب کا ذکر ہوا ہے. آیت نمبر 26 کو سماعت فرمائیں. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا وَإِبْرَاهِيمَ وَجَعَلْنَا فِي ذُرِّيَّتِهِمَا النُّبُوَّةَ وَالْكِتَابَ فَمِنْهُمْ مُهْتَدٍ
وكثير منهم فاسقون. اور ہم نے نوح اور ابراہیم کو پیغمبر بنا کر بھیجا اور ان کی اولاد میں پیغمبری اور کتاب کے سلسلے کو وقتاً فوقتاً جاری رکھا تو بعض تو ان میں سے ہدایت پر ہیں اور اکثر ان میں سے خارج از اطاعت ہیں. ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى بن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون. پھر ان کے پیچھے انہی کے قدموں پر اور پیغمبر بھیجے اور ان کے پیچھے مریم کے بیٹے عیسیٰ کو بھیجا اور ان کو انجیل عنایت کی اور جن لوگوں نے ان کی پیروی کی ان کے دلوں میں شفقت اور مہربانی ڈال دی اور لذات سے کنارہ کشی کی تو انہوں نے خود ایک نئی بات نکال لی. ہم نے ان کو اس کا حکم نہیں دیا تھا مگر انہوں نے اپنے خیال میں اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے آپ ہی ایسا کر لیا تھا پھر جیسا اس کو نبھانا چاہیے تھا نبھا بھی نہ سکے. بس جو لوگ ان میں سے ایمان لائے ان کو ہم نے ان کا اجر دیا اور ان میں بہت سے نافرمان تھے. ان دو آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے آخر میں کہا ہے کہ کثیر منہم فاسقون. یہ اہل کتاب کا ذکر ہو رہا ہے, بنی اسرائیل کا ذکر ہو رہا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرما دیا بے شک ہم نے بھیجا نوح کو اور پھر ابراہیم کو اور جعلنا فی ذریتہما نبوۃ, اور ان کی نسلوں میں ہم نے اولادوں میں ہم نے نبوت بھیجی اور کتاب بھیجی, اور پھر ان میں سے ہدایت والے بھی تھے لیکن اکثر ان میں گناہ گار تھے. اب یہ ابراہیم علیہ السلام کی اولاد میں پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر ہے. ثم قفینا, اور انہیں کے قدموں پر علی آثارہم, انہیں کے نشانوں پہ قدموں پر ہم نے بے رسلنا وقفینا بے عیسیٰ ابن مریم وآتیناہ الانجیل, اور اسی طرح پہ ہم نے ان کے نبی ایک دوسرے کے بعد پیدر پہ نبی بھیجے, اور پھر اس کے بعد حضرت عیسیٰ کو ہم نے آیت اور انجیل کے ساتھ اور کھلی نشانیوں کے ساتھ بھیجا جو ان کے معجزات ہیں. وجعلنا فی قلوب الذین اتبعوہ رأفۃ ورحمہ, اور پھر جنہوں نے ان پہ ایمان لائے ہم نے ان کے دلوں میں ایک خاص قسم کی رحمت اور شفقت اور مہربانی ڈال دی. پھر اس کے بعد فرمایا ان ابتدعوها وما كذبنا عليهم الا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها, اور پھر انہوں نے کیا کیا وہ رہبانیت کو انہوں نے ابلاغ کیا. یہ کیتھولک چرچ میں ہوتا ہے, رہبانیت کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ نہ وہ شادی کریں گے نہ گھر رکھیں گے نہ شوہر ہوگا نہ بیوی ہوگی, نہ وہ عورتیں جو نن کہلاتی ہیں وہ شادی نہیں کریں گی مردوں سے, اور جو مرد ہیں وہ عورتوں سے شادی کریں گے. ان سے جب میں نے پوچھا کہ کیوں ایسا ہے تو کہنے لگے کہ جی یہ ہم ایک انسان ایک وقت میں دو غلامیاں نہیں کر سکتا, یا تو اللہ کی کرے گا یا پھر بندے کی یا بیوی کی یا شوہر کی, تو اس لیے انہوں نے کہا نہیں. اور وہ ننے جو ہیں وہ سب حضرت عیسیٰ کی بیویاں ہوں گی کیونکہ وہ کہتی ہیں ہم شادی شدہ ہیں, حضرت عیسیٰ سے ہم نے شادی کر لی, یہ ان کا عقیدہ ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ رہبانیت کے طرز میں لکھا گیا, یوروپ کی تاریخ میں لکھا گیا کہ انہوں نے ایسا کیا کہ اپنی فطرت کو یعنی جنسی خواہش کو مارنے کے لیے انہوں نے کہا جی ہم فیملی نہیں رکھیں گے, جذبات نہیں رکھیں گے, کوئی دنیا داری کے کام نہیں کریں گے, اس قدر اپنے آپ کو چھوڑ دیں گے. تو پھر انہوں نے اپنے آپ کو کلیساؤں میں بند کر لیا, پھر انہوں نے ان کو مانسٹری کہلا جاتا ہے, اور پھر وہاں پر انہوں نے تنہا رہنا شروع کر دیا. پھر ایک وقت ایسا آیا انہوں نے کہا کہ ہم اپنی ایمان کو اور بڑھائیں گے, تو انہوں نے اپنے آپ کو برہنہ رکھنا شروع کر دیا کہ ہم پر کوئی اثر نہیں ہوگا چاہے مرد ہو یا عورت ہو. اور اس وقت کہتے ہیں کہ وہاں پر اتنا زنا ہوا کہ وہاں سے حرام بچے پیدا ہوئے, جن کی تاریخ میں مسلمانوں کا اسے کوئی لینا دینا نہیں ہے. اور اب یہ ہوتا ہے کہ اب آپ تاریخ میں ابھی بھی آپ پڑھیں تو پتہ لگتا ہے کہ وہ چرچ میں بچوں کے ساتھ بدکاری کرتی ہیں, ننے جو ہیں وہ بچوں کے ساتھ کرتی ہیں, اور مرد جو ہیں وہ عورتوں کے ساتھ کرتے ہیں. اس قسم کے ان کے کردار ہو گئے, جبکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نہ ہم نے انہیں کہا تھا نہ انہیں کرنے کی ضرورت تھی. کسی نبی نے نہیں کبھی تعلیم دی کہ اللہ کو چھوڑ دو اور دنیا داری ساری ختم کر دو. مسلمان کا تو کام یہ ہے کہ بیوی بھی ہو بچے بھی ہوں اور اللہ تعالیٰ کے کام کو قائم رکھے. پھر فرما دیا کہ ماں کا تبنا ہے, ہم نے نہیں لکھا تھا علیہم الا ابتغاء رضوان اللہ, انہوں نے چاہتا کہ ہم اللہ کی رضا حاصل کریں.
فما رعوها حق رعايتها، نہ پھر وہ اس کو عمل کو جاری رکھ سکیں. تو فاتین الذين امنوا منهم اجرهم، جنہوں نے کیا اللہ تعالیٰ ان کو اجر دیں گے. وہ کثیر منهم الفاسقون، لیکن اکثر ان میں سے فاسق ہو گئے. ابھی اگلی آیت کے اندر بڑی اللہ تعالیٰ نے خوشخبری دی ہے، اس کو سماعت فرمائے، آیت نمبر 28 اور 29. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم. مومنو اللہ سے ڈرو اور اس کے پیغمبر پر ایمان لاؤ، وہ تمہیں اپنی رحمت سے دگنا اجر عطا فرمائے گا اور تمہارے لیے روشنی کر دے گا جس میں چلو گے، اور تم کو بخش دے گا، اور اللہ بخشنے والا مہربان ہے. لِئَلَّا يَعْلَمَ أَهْلُ الْكِتَابِ أَلَّا يَقْدِرُونَ عَلَى شَيْءٍ مِّن فَضْلِ اللَّهِ وَأَنَّ الْفَضْلَ بِيَدِ اللَّهِ يُؤْتِيهِ مَن يَشَاءُ وَاللَّهُ ذُو الْفَضْلِ الْعَظِيمِ. یہ باتیں اس لیے بیان کی گئی ہیں کہ اہل کتاب جان لیں کہ وہ اللہ کے فضل پر کچھ بھی قدرت نہیں رکھتے، اور یہ کہ فضل اللہ ہی کے ہاتھ ہے، جس کو چاہتا ہے دیتا ہے، اور اللہ بڑے فضل کا مالک ہے. ان لا آخری دو آیات میں اللہ تعالیٰ نے اہل کتاب کو اور خصوصاً یہ عیسائیوں کے لیے کہا گیا، اے ایمان والو، اللہ سے تقوی اختیار کرو، اللہ پہ رسول پہ ایمان لاؤ، یعنی اللہ پہ ایمان، اب تم کہتے ہو ہم اللہ پہ ایمان رکھتے ہیں تو رسول پہ بھی ایمان لاؤ. یوتیکم کفلین، اگر تم حضرت عیسیٰ پہ اور اللہ کے رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ ایمان لاؤ گے تو تم کو دگنا اللہ تعالیٰ رحمت سے اپنی اجر دیں گے. اور یجل لکم نورا، اللہ تعالیٰ تمہارے لیے نور، خاص نور دیں گے، تم شون بھی ویغفرون لکم، اور تم اس میں چلو گے اور اللہ تعالیٰ تمہاری مغفرت فرما دیں گے، واللہ غفور رحیم. یہ دوسری جگہ قرآن میں آیا ہے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا اگر اہل کتاب یعنی یہود و نصارہ اگر اسلام لے آئیں تو اللہ تعالیٰ ان کو دگنا اجر عطا فرماتے ہیں. لئلا یعلم اہل الکتاب، یہ بات سمجھ لیں اہل کتاب، اللہ یقدرون علی شیء من فضل اللہ، تو ان کو کوئی طاقت نہیں اللہ کے فضل پر. ان الفضل بیدی، اور فضل سارا اللہ کے ہاتھ میں ہے، بید اللہ یوتی من یشاء، اللہ جسے چاہے عطا کر دے. تم یہ کہتے ہو کہ جی یہ بنی اسرائیل میں نہیں، بنی اسماعیل میں کیوں آئے؟ یہ اللہ کا فضل ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بنی اسماعیل میں نبی بھیج دیا، پچھلے بنی اسرائیل میں بھیجے. واللہ ذو الفضل العظیم، اللہ تعالیٰ ہر فضل کا مالک ہے. اللہ تعالیٰ جسے چاہے، اللہ نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو رحمت للعالمین بنا کر بھیج دیا، یہ اللہ کا فضل ہے. اب تم ان پہ ایمان لاؤ، یہ تمہارا امتحان ایمان ہے. اگر تم کہتے ہو اللہ پہ ایمان لاؤ تو پھر اللہ کے رسول پہ بھی ایمان لاؤ. اگر تم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ ایمان لاؤ گے اور حضرت عیسیٰ پہ بھی ایمان رکھتے ہو یا حضرت موسیٰ پہ ایمان رکھتے ہو تو تم کو دگنا اجر ملے گا، اور تم کو اس کا نور ملے گا، جو خاص نور ہے، جو اس کا تمہارے لیے جو ہے، اگر تم دگنا اجر پاؤ گے. تو یہ ایک بہت بڑی دعوت ہے اہل کتاب کے لیے کہ اللہ پہ ایمان لائیں، اللہ کے رسول پہ ایمان لائیں. اگر دعویٰ ہے کہ ہم اللہ پہ ایمان رکھتے ہیں تو اللہ کی پھر مانے بھی، اللہ کو ماننا ہے تو اللہ کی بھی ماننا پڑے گی، اور اللہ کی جب مانیں گے تو وہ نبی پہ ایمان لائیں گے. اس طرح سے ان کے لیے دگنی خوشی نور ہے، دگنا اجر ہے، دگنی ان کے لیے خوشخبری ہے. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. انشاءاللہ اگلے اتوار سورہ محمد کا بیان ہوگا اور سورہ رعد کا بیان ہوگا. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.